بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ہوں فائزہ شاہ اور خبر شامل کرتے ہیں فدا میرانی کی پنو عقل سے. وفاقی وزیر شاہ محمود کی پنو عقل آمد بائی جی چوک پر استقبال کیا گیا سردار حاجی خان اور پپو خان چاچڑ کی دعوت پر. گاؤں حاجی خان چاچڑ گئے پی ٹی آئی کے رہنما صوبائی ضلع عہدیداروں کے ساتھ پریس کانفرنس کی. وفاقی وزیر نے کہا کہ بھارت کو مناسب جواب مل گیا ہے کہ ہم معاملات کو خراب نہیں کریں گے. بھارت نے کھیل کو سیاست میں ملوث کیا ہے. آئی سی سی بھارت کے فال کا نوٹس لے اور اس کے خلاف کارروائی کریں. بھارتی اقدام کھیل کے خلاف ہے. انہوں نے پاکستانی کھلاڑیوں کو ویزا دینے سے انکار کیا ہے جو کہ غلط ہے. میں سمجھتا ہوں آئی سی سی اس اقدام کا نوٹس لے گی اور کارروائی کرے گی. قومی اسمبلی میں جس نے نماز ادا کی وہ متقی لوگ ہیں. نماز پڑھنا فرض ہے لیکن اسمبلی میں نماز کے لیے مسجد موجود ہے. جس جگہ نماز ادا کی گئی وہ جگہ پاک نہیں, وہاں نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں تھی. اسرائیلی پائلٹ کی گرفتاری کے صرف افواہ ہے, اس پر توجہ نہ دی جائے. سیاست اپنی جگہ. قومی معاملات پر آج بھی عمران خان نے دعوت دی ہے. نواز شریف کو صحت کی تمام سہولیات ملنی چاہیے, وہ ان کا حق ہے اور ملے گی. نواز شریف جس اسپتال میں جانا چاہتے ہیں, جس ڈاکٹر کو نامزد کرے وہ مہیا کریں گے. فیصل واڈا کی وضاحت آ چکی ہے. مزید اچھی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے پاور پلس نیوز.